बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 23 मार्च और हफ्ते का दिन है। आप सबको हमारी तरफ से यौम पाकिस्तान की ढेरों मुबारकबाद कबूल कीजिए। ये 12वां मौका है कि जब यौम पाकिस्तान की तकरीब में कोई गैर मुल्की मेहमान जो है कि वो तशरीफ़ लाए, और अब जो है कि सऊदी वज़ीर दिफ़ा जो है वो आज मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर शरीक हुए थे। और इसमें अभी आपको याद होगा कि चंद दिन पहले आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो है वो सऊदी अरब के दौरे पे गए थे, जहाँ पे उन्होंने वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की थी। और मोहम्मद बिन सलमान ने इससे पहले प्राइम मिनिस्टर को फ़ोन भी किया था, जिसमें उनको दावत दी गई थी पाकिस्तान के दौरे की। तो वो शायद ईद के बाद पाकिस्तानी हुकूमत तवक्को कर रही है कि वो नेक्स्ट मंथ जो है कि वो पाकिस्तान का दौरा करें। और इस 23 मार्च की परेड के हवाले से भी कुछ लोगों का ख्याल है कि मोहम्मद बिन सलमान साहब को ही दावत दी गई थी, लेकिन शायद वो अपनी मसरूफियात की बिना पर नहीं आ सके। और कुछ लोगों का ख्याल है कि नहीं, वज़ीर दिफ़ा को ही दावत दी गई थी। बहरहाल ये एक अच्छा पॉजिटिव गेस्चर है। कुछ लोगों का ख्याल है कि ये जो पाकिस्तान SIFC के फोरम से ऊपर इन्वेस्टमेंट की बुनियाद डाल रहा है, तो उसके हवाले से अहम पेशरफ्त होगी, लेकिन ये अभी कबल अज़ वक्त होगा। अभी इसके ऊपर बहुत सी चीज़ें होना बाकी हैं। इसमें जो पाकिस्तान के सियासी हालात हैं, पाकिस्तान के माशी हालात हैं, और पाकिस्तान की जो इलेक्शन के बाद की सूरत हाल है, ये सारी चीज़ें बड़ी मैटर करती हैं। और इसमें अभी हमारे दोस्त ममालिक सऊदी अरब, तुर्की जो है कि ये तमाम के तमाम बहुत सारी डिप्लोमेटिक एफ़र्ट्स भी की जा रही हैं मामलात को नॉर्मलाइज़ करने के लिए। और इसके कुछ मामलात जो हैं, नताइज जो हैं कि वो अडयाला जेल में जो कैदी हैं उनके साथ भी जुड़े हुए हैं। तो इसलिए अभी आने वाले कुछ दिनों के अंदर मज़ीद देखना होगा कि इसका जो फॉलो अप है वो क्या होता है, तो उसके अंदर बहुत सी चीज़ें सामने आ सकेंगी। लेकिन आज जो परेड के मौके के ऊपर जो आज मजमूई तौर के ऊपर सूरत हाल थी, वो जोश व खरोश शायद नहीं था जो 2022 या उससे पहले की जो यहाँ पे हमने बेशुमार मैंने वो ज़ाती हैसियत में अटेंड की हुई हैं, तो वो जोश व खरोश में देखने को नहीं मिला। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी साहब जो है कि मुसल्लह फ़ौज की सुप्रीम कमांडर भी हैं, उन्होंने परेड का मुआयना किया। लेकिन जो रवायती तौर के ऊपर 2-3 बड़ी अहम चीज़ें होती हैं इसके अंदर जो आज परेड में नहीं हुई। एक तो ये कि जब भी पाकिस्तान के SSG के जो कमांडोज़ हैं कि वो फ़िज़ा से छलांग लगा के जब परेड ग्राउंड में पैराशूट के ज़रिए उतरते हैं, तो उसके बाद कौमी परचम जो है वो सरबराह मुमलिकत को जो सुप्रीम कमांडर हैं उनको दिया जाता है। लेकिन सुप्रीम कमांडर आज जो है कि वो क्योंकि शायद वो ज़्यादा इतना वॉक नहीं कर सकते, उनकी सेहत इजाज़त नहीं देती, तो वो तो सलामी के चबूतरे पर मौजूद रहे। तो शहबाज शरीफ साहब को उनकी जगह जो है कि वो गए और जाके उन्होंने रिसीव किया। प्राइम मिनिस्टर जब रवाना हुए तो वो भी मंज़र जो है कि बिल्कुल खाली खाली सा दिखाई दे रहा था। हमें इसी परेड ग्राउंड के अंदर हमने देखा कि इससे पहले भी जब प्राइम मिनिस्टर को सी ऑफ किया जाता है, तो उसमें जो तमाम अहम शख्सियात होती हैं और जो कैबिनेट के 1-2 मेंबर जो होते हैं, जैसे वज़ीर दिफ़ा भी इस्लामी के चबूतरे पे थे, तो वो अमूमन उनको सी ऑफ करते हैं। लेकिन आज शहबाज शरीफ साहब हमें तनहा नज़र आए। नवाज़ शरीफ साहब आज जो पाकिस्तान की तकरीब में बिल्कुल ही आपको कहीं नज़र नहीं आए, और सिर्फ उनके जो मनाज़र हमारे सामने आए हैं वो हुदैबिया पेपर मिल और रमज़ान शुगर मिल की जो विज़िट किया है उन्होंने, उस किस्म के जो मनाज़र जो हैं कि वो हमारे सामने आए हैं। तो ये एक बड़ी अहम डेवलपमेंट थी। अच्छा, इन हालात के अंदर एक दो चीज़ें और बड़ी अहम हैं। यौम पाकिस्तान अगर हम देखें, और जो बानियान पाकिस्तान ने करारदाद मकासद जो पेश हुई थी, उसमें जो एक आज़ाद खुद मुख्तार रियासत और जिसके अंदर जो है कि तमाम शहरियों को मसावी हकूक़, ये सारी चीज़ें बातें थी। फिर कायदे आज़म ने जब 11 अगस्त 1947 को कानून साज असम्बली से खिताब किया, तो उसके अंदर 3-4 बड़ी अहम बातें थी। और उसके अंदर उन्होंने हुकूमत की जो लाइन्स दी थी, उसमें भी अगर आप देखें तो उन्होंने बुनियादी जो फ्रीज़ा था वो अमन व अमान का था, और उसके साथ साथ अवाम की फलाह बहबूद, जहाँ पे मजहबी आज़ादी हों। और 3 बड़े अहम चीज़ें उन्होंने पॉइंट आउट की थी कि करप्शन, चोर बाज़ारी, अकरबा परवरी, ये 3 सबसे बड़े मसाइल हैं पाकिस्तान के, इनको ख़त्म करना होगा। आज ये तीनों मसाइल उससे कहीं ज़्यादा ज़ोर शोर के साथ और ताकतवर बहुत बड़े गहरी जड़ें रखने वाले दरख्त बन चुके हैं। लेकिन शायद हम इनके ऊपर जो है कि हमारी हुकूमतें इनकी तराश करती रहती हैं, लेकिन इन बुराइयों को जड़ से उखाड़ने में हमने कोई कदम नहीं उठाया। और कायदे आज़म के इस विजन की हमने खुल्लम खुल्ला जो है कि बगावत की है। ये 70 साल से हम पाकिस्तान के अंदर हैं। फिर कायदे आज़म ने 2 और बड़ी अहम चीज़ें, जो सिविल ब्यूरोक्रेसी और मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी के हवाले से कायदे आज़म बहुत क्लियर थे। और चिटागांग में उन्होंने 25 मार्च 1948 को
وہاں کے افسروں سے خطاب کیا تھا، اور 14 اپریل 1948 کو پشاور میں افسروں سے خطاب کیا تھا، اور اس کا جو لب لباب تھا وہ یہی تھا کہ سرکاری افسروں کو جو ہے کہ وہ اس سیاسی جماعت یا اس سیاسی جماعت سے کوئی سروکار نہیں ہونا چاہیے. سرکاری افسر جو ہیں کہ وہ سرکاری ملازم ہیں، اور ان کا فرض یہ ہے کہ وہ خدمت کریں ملازمین کی طرح، عوام کی خدمت کریں، حکومت کے احکامات کی ان کو بجا آور لائیں، اور خدمت سیاستدانوں کی طرح نہیں، عوام کے ملازمین کی طرح بن کر خدمت کریں. اور ایک اور جو انہوں نے کہا تھا کہ اس میں یہ چیز تھی کہ سرکاری افسروں کو انہوں نے باہر یہ کہا کہ آپ حاکم نہیں ہیں، آپ خادم ہیں، اور یہ آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے. پشاور میں جو انہوں نے خطاب کیا تھا وہاں پر بھی انہوں نے اسی قسم کی بات کی کہ آپ کو کسی سیاسی جماعت یا کسی سیاستدان کے سیاسی دباؤ میں نہیں آنا چاہیے، اور اپنے فرائض جو ہے کہ وہ عوام اور ملک کے خادم بن کر بے خوفی اور دیانتداری سے ادا کریں. تو یہ ڈائریکشنز تھیں. اور پھر جو اسٹاف کالج کوئٹہ میں انہوں نے 14 جون 1948 کو خطاب کیا تھا، فوجی افسروں سے خطاب کیا تھا، یہ بڑا اہم تھا. اور اس میں بھی انہوں نے فوجی افسروں کو کہا کہ آپ اپنے حلف کا مطالعہ کریں، آپ جو ملک کا آئین ہے اس کا مطالعہ کریں، اور پھر اس کی حقیقی اور قانونی جو مثمرات ہیں ان کو سمجھیں. تو یہ جو چیزیں تھیں اس میں قائد اعظم بڑے واضح تھے کہ سرکاری ملازمین کو، بیوروکریٹ کو، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے کہ وہ عوام کا خادم بن کر کام کرنا ہوگا. اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو انہوں نے بڑے واضح احکامات دیے تھے اسی خطاب کے اندر کہ جو حکومت ہے، جو آئین ہے یا قانون ہے، اور جو ریاست کے امور ہیں وہ چلانا جو ہے کہ وہ حکومت کا کام ہے. اور حکومت اس وقت گورنر جنرل لیڈ کر رہے تھے اس کو، کہ وہ جو احکامات ہوں گے ان کے اوپر آپ نے عمل کرنا ہے. اور حکومتی معاملات کے اندر جو ہے کہ قائد اعظم یہ سمجھتے تھے کہ فوجی اسٹیبلشمنٹ کا فوج کا کام نہیں ہے. اور یہ اس میں متعدد مواقع کے اوپر اس چیز کا انہوں نے اظہار کیا تھا، لیکن شاید ہم نے 70 سالوں میں ان چیزوں کو بھلا دیا ہے. اور اس وقت بھی جو پاکستان کی صورتحال ہے وہ کوئی زیادہ حوصلہ افزا نہیں ہے. کرپشن، اغوا پروری اور ان برائیوں سے جن کے بارے میں قائد اعظم نے کہا تھا، وہ برائیاں آج بھی ہمارے معاشرے میں پہلے سے کہیں زیادہ موجود ہیں. اور ایک اور معاملہ جو آج کل بڑا چرچا بنا ہوا ہے میڈیا، سوشل میڈیا کا، شاہد افریدی صاحب ان کے بیان اور ان کے اوپر جو تنقید کی جا رہی ہے، بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ عمران خان کی مقبولیت جو 8 فروری کو جس انداز کے اندر لوگوں نے ووٹ دیا، اور ابھی تک ان کی مقبولیت اور قبولیت جو ہے عوام کے دلوں سے نہیں نکالی جا سکی، اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کہ شاہد افریدی پٹھان ہیں، کرکٹر ہیں، اچھے سپر سٹار رہے اپنے دور کے، تو ان کو اسی انداز کے اندر شلوار قمیض کھیڑی پہنا کر بہت سی چیزیں کی جا رہی ہیں. سوشل اپنا کام بھی وہ کر رہے ہیں، اس کو بھی پروموٹ کیا جا رہا ہے. اور بہت سے حلقے اس کو بڑی تگ و دو کر رہے ہیں ان کو پروموٹ کرنے میں کہ شاید ان کا کوئی الٹرنیٹو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. پاکستان میں میرا خیال ہے کہ یہ کوششیں ماضی میں بے شمار مواقعوں کے اوپر کی گئی، لیکن حقیقی معنوں میں عوام جس کو دل سے پسند کرتے ہیں وہ اسی کو لیڈر تسلیم کرتے ہیں. اس قسم کی کارروائیوں سے کوئی لیڈر نہیں بنتا. دوسری بات اگر یہ دیکھیں عمران خان کے بارے میں، تو عمران خان کو جب وہ سیاست میں آئے تو اس وقت سے اس قسم کے حالات کا سامنا ہے. ان کو سب سے پہلے پاکستان مسلم لیگ نون نے ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا. ان کی جو اپنی کرکٹ لائیو تھی اس زمانے کے اندر، سیتا وائٹ سے لے کے بہت سے اسکینڈلز یہاں پہ خبروں کی، اخبارات کی، میڈیا کی زینت بنے رہے. پھر ان کی شادی ہوئی جو جمامہ گولڈ سمتھ سے کے ساتھ، اس کے بعد پھر عمران خان کو اسرائیل اور یہودی ایجنٹ قرار دیا گیا، اور اس کے اوپر بہت سا کام ہوا. پھر اس کے بعد ان کی ریحام خان کے ساتھ ہوئی، ریحام خان سے علیحدگی ہوئی، پھر ریحام خان کو پروموٹ کیا گیا اور بہت منظم طریقے سے ان سے کتاب بھی لکھوائی گئی، اور اس کتاب کے کنٹینٹ کو بھی بہت زیادہ پروموٹ کیا گیا. لیکن ان کی جو مقبولیت تھی وہ بڑھتی گئی، وہ کم نہیں ہوئی. تو ابھی بھی آپ اگر پچھلے 2 سال سے دیکھیں، چاہے وہ توشہ خانہ، سائفر اور عدت میں نگاہ اور جتنے معاملات ہیں، بہت کوشش کی گئی، لیکن ہر الیکشن، ہر سروے جو نیا آتا ہے اس میں ان کی پاپولیرٹی مزید بڑھ جاتی ہے. میرا خیال ہے کہ ابھی بھی لوگوں کو یا جو لوگ اس کے پیچھے ہیں ساری پلاننگ کے، ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ جس کو عزت دیتا ہے اس میں انسان اس کے اندر کچھ ایسی مداخلت نہیں کر سکتا. کوئی وجہ تو ہوگی. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ملک کو آگے کیسے لے کے چلنا ہے. قائد اعظم کا ویژن کیا تھا؟ ہم جناح ہاؤس سے لے کے قائد اعظم جناح، ہر دفتر میں ہر جگہ کے اوپر قائد کی تصویر تو لگا لیتے ہیں، لیکن قائد اعظم نے کہا کیا تھا؟ قائد اعظم پاکستان کو کیسا دیکھنا چاہتے تھے؟ پاکستان کی پہلی قانون ساز اسمبلی سے خطاب کے اندر کیا انہوں نے ویژن اور کیا ٹاسک دیے تھے، وہ شاید ہم بھول گئے ہیں. اگر ہم ان کو اپنا لیں تو بہت سی چیزیں خود بخود ٹھیک ہو جائیں گی. لیکن اس کے لیے جو ہے کہ بنیادی نقطہ یہی ہے کہ انگریز نے پاکستان بننے سے پہلے جو یہاں پہ بیوروکریسی
اور جو فوج تیار کی تھی وہ رول کرنے کے لیے، ٹو رول دا پیپل، یہ کنسیپٹ تھا ان کا. جب وہ یہاں سے چلے گئے تو انہوں نے اپنے ملک کے اندر تو ٹو سرو دا پیپل کی اصول کے اوپر فوج اور سرکاری جو ملازم ہیں وہ تیار کیے ہیں. اور ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیجئے کہ جب یہاں سے برطانوی راج ختم ہوا، گورا واپس گیا، تو جو لوگ واپس وہاں پہ گئے تھے ان کو اہم پوزیشنز کے اوپر نہیں رکھا گیا، بے شمار لوگوں کو ریٹائر کیا گیا. اور اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم اپنے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں. وہاں پہ ہم نے آپ کو جو تربیت دی تھی وہ رول کرنے کے لیے، حکمرانی کرنے کے لیے دی تھی. ابھی بھی ہم نے اگر جو قائد اعظم نے کہا تھا کہ دا گورنمنٹ سرونٹس جو ہیں کہ وہ عوام کی خدمت کے لیے ہیں، رولنگ کرنے کے لیے نہیں ہے، جس دن ہمیں یہ سمجھ آ جائے گی تو پاکستان خود بخود ترقی کر لے گا. ورنہ ہم اگر پاکستان اور پاکستان کے بانیان کے افکار اور سوچ سے اگر ہم بغاوت کریں گے تو پھر پاکستان کے حالات جو ہے کہ شاید ویسے نہیں ہوں گے جیسے بانیان پاکستان دیکھنا چاہتے تھے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد شبیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.